खुदा बाप बेटे रूह कुद्दुस के नाम में आमीन। आज की जो बहुत अहम वीडियो है, बहुत ही अहम, इसका इंग्लिश का टॉपिक वही रहेगा, वो है सॉलिड रेमेडियल क्लैरिफिकेशन अबाउट आसिया बीबी's ब्लास्फेमी केस। उर्दू में है कि आसिया बीबी के बारे में जो तौहीन रसालत है उसके बारे में सफाई। क्योंकि टॉपिक पे उसका इंग्लिश वाला मौजूद ही आएगा। इस वीडियो को किसको देखना है? सबसे पहले जो जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट के, वो प्लीज देखें, बड़ी मेहरबानी आपकी। फिर उसके बाद दोनों साइडों के जो वकील हैं वो देखें आसिया बीबी के। फिर उसके बाद आली जनाब आले मुकाम वजीर आजम इमरान खान देखें। फिर उसके बाद जितने इमाम हैं वो देखें, खासतौर पे वो इमाम जो जज्बाती तकरीरें करते हैं वो देखें, और उसके बाद सारे वो लोग देखें जो इंटेलिजेंट हैं वो भी देखें, ताकि जो मुसलमान जो हकीकत में एनालिसिस करना जानते हैं, तज्जिया करना जानते हैं, उनको पता हो कि आसिया बीबी को किस बुरे तरीके से फंसाया गया है। 9 साल तक मैंने लोगों को रिक्वेस्ट की, इंतजार किया कि मुझे आसिया बीबी के अल्फाज बता लें जो उसने हजरत के बारे में उसकी शान में कहे, गुस्ताखी के तौर पे, जो तौहीन के एतबार से जो उस अल्फाज कहे वो मुझे कोई बताए। 9 साल तक किसी ने नहीं बताया। शुक्र की बात है, शुक्र की बात है, ये मेरे लिए शुक्र की बात। मैं शुक्रगुजार उस इमाम का जिसने बिलाखिर ये काम कर दिया और मेरे लिए आसानी पैदा कर दी। पता नहीं वो इमाम कि इसका हिस्सा है या नहीं है, वो उसको पता हो, उसके इमाम को पता हो। अक्टूबर 18, 2018 इसी महीने में वीडियो मैंने देखी जिसमें इमाम ने आसिया बीबी के वो अल्फाज दोहरा ही दिए। आसिया बीबी के वो अल्फाज दोहरा ही दिए और मेरे लिए आसानी पैदा कर दी, क्योंकि मैं इस्लाम को गहरे तौर पर जानता हूं और मुझे पता है कि दूध का दूध और पानी का पानी कैसे करना है। मुझे सिर्फ आसिया बीबी के अल्फाज चाहिए थे। अब मैं आसिया बीबी के लिए स्टैंड ले सकता हूं, अली जनाब गवर्नर सलमान तासीर के लिए स्टैंड ले सकता हूं, अली जनाब शहबाज खान भट्टी के लिए स्टैंड ले सकता हूं कि वो ठीक थे, बाकी सारे गलत हैं। क्यों? आपने वीडियो देख ली है और वो सेगमेंट देख लिया है, वो अल्फाज देख लिए हैं। अगर वीडियो आपने नहीं देखी, एक दफा फिर देख लें, एक दफा फिर देख लें और आपको पता लग जाएगा कि आसिया बीबी ने वो कौन से अल्फाज हैं जो उसने हजरत मोहम्मद के बारे कहे हैं। एक औरत है जिसका नाम आसिया है। बहुत सारे लोग तो बातों से जानते हैं, लेकिन मैं बितफसील जरा आपकी खिदमत में सारी बात अर्ज कर लूं, मेरी बात आपकी समझ में आएगी। और अल्लाह सच्चा जानता है, मेरा मुमताज कादरी के साथ कोई खून का रिश्ता नहीं है। वो पानी भर रही है, आसिया उसका नाम है, शेखुपुरे के करीब एक गांव की रहने वाली है। पानी भर रही है, मुसलमान औरतों से कहती है पानी पी लो, कहती है नहीं, तुम नापाक हो, हम पाक हैं, इसलिए कि हमारे नबी भी पाक है सल्लल्लाहु। वो बीबी जवाब में क्या कहती है? ऑन दी रिकॉर्ड ये बात है, जो दर्ज है लफ्ज उसके मैं कभी ना सुनाता, मैंने नहीं कभी सुनाए, लेकिन आपको बात समझाने ये मसला जरूरी हो गया। वो कहती है पता है मुझे तुम्हारे नबी का, उन्होंने हजरत खतीजा से पैसे की खातर शादी की थी। मुझे अल्फाज है कि मोहम्मद ने खतीजा से शादी पैसे के लिए की है, कि मोहम्मद ने खतीजा के साथ पैसे के लिए शादी की है। अब इसमें जो नोटेबल पॉइंट्स हैं वो क्या क्या है? वो ये है कि वो कौन सी खास उम्र है जिसमें किसी भी जवान को जॉब की या पैसा मिलने की या नौकरी की तलाश होती है। ये 20 से शुरू होती है और आगे चलती जाती है। इससे क्या मुराद है कि मोहम्मद की वो कौन सी उम्र है जिसके बारे आसिया बीबी ने अपने कामस दिए हैं। ये मोहम्मद जब 24 साल का था या 23 साल का था,
یہ اس زمانے کی بات ہے جس کے لیے آسیہ نے کہا کہ محمد نے ختیجہ سے پیسے کے لیے شادی کی. اب آپ نے اپنے بچوں کو آپ نے چیک کیا ہوگا، جوان بچے جو ہیں 20 سال سے اوپر، جو نوکری کی تلاش میں ہوتے ہیں، تو بی اے پاس ہے، کوئی ان پڑھ ہے، کوئی ایم اے ہے، کوئی ڈگری والا ہے، جاب نہیں مل رہا، نوکری نہیں ملی، پریشان ہے، مشکل میں ہے. محمد کا کیا حال ہوا ہوگا جس کے پاس نہ نوکری ہے، بھیڑے بکرے پہلے چلاتا تھا، حالات خراب ہے، کیا کرے؟ اس کے اپنے چچا نے اس کو بول دی، جس کا نام ابو طالب ہے، کہ میں نے تمہاری کافی پرورش کی ہے، تمہارا کافی ساتھ دیا ہے، اب آئندہ میں نہ تمہیں پاکٹ منی دے سکتا ہوں، نہ ہم کچھ تمہارے لیے کر سکتا ہوں. بہتر یہ ہے، میں مشورہ دیتا ہوں ابو طالب کہہ رہا ہے اس کا چچا محمد کو، کہ تم ختیجہ کے پاس جو کہ اس ایریا کی بہت امیر خاتون ہے اس ایریے میں، شاید وہ تمہارے لیے کچھ کر دے. شاید محمد کو اس کی یہ بات پسند آئی، محمد ختیجہ کے پاس چلا گیا. کرنا کیا ہوا؟ خدا کا، اللہ کا، اسلامی اللہ کا جو بھی ہے، کہ ختیجہ نے اس کو پہلا ٹرک دے دیا جاب کا، اور اس میں محمد منافق کے ساتھ واپس آیا. ختیجہ خوش ہو گئی، اور ختیجہ نے پھر ایک اور بڑا کام کر دیا جو محمد کی زندگی میں سب سے بڑی خوشی تھی، کہ ختیجہ نے کہا کہ میں تم سے شادی کرنا چاہتی ہوں. آپ دیکھیے کہ کیا محمد اس خبر کو دیکھ کے رو پڑتا. وہ منی سورس ہے، پہلے سے نوکری کی ہے، اسے ٹرپ پہ گیا ہے، اس کو پیسے ملے ہیں ختیجہ سے. ختیجہ امیر اور خاتون ہے، وہ پیسے کا سورس ہے، پیسہ وہاں سے نکلتا ہے، پیسے وہ دیتی ہے اور اپنا کام کرواتی ہے. محمد کی خوشی کی کوئی انتہا نہیں ہے. اسی بات کو آسیہ بی بی نے کہہ دیا ہے کہ محمد نے پیسے کی خاطر آسیہ بی بی ختیجہ سے شادی کیا. آسیہ بی بی نے کہا کہ محمد نے ختیجہ سے اس پیسے کی خاطر شادی کیا. کیا وہ نہ کرتا؟ جواب دیں، کوئی بھی امام جواب دے کہ ایک ان پڑھ بندہ، ایک بیکار بندہ، نوکری نہیں، پیسے نہیں، کچھ نہیں، اور اس کو اتنی اچھی نوکری مل جائے اور پھر شادی کی دعوت بھی مل جائے ختیجہ سے، کیا وہ نہ کرتا؟ یہ پیسہ جو اس کو نصیب ہو گیا ختیجہ کی وجہ سے، منی سورس، ہر جوان کی کوشش ہوتی ہے جاب کرنا، نوکری کرنا، بزنس کرنا، منی سورس، پیسہ ملے، پیسہ ملے، پیسہ ملے. محمد کو تو مفت میں سب کچھ مل گیا. اگر اس نے شادی کی تو اس نے غلط نہیں کیا، اگر پیسے کے لیے بھی شادی کی تو غلط نہیں کیا. یہ تو اس کی ضرورت تھی، یہ تو اس کی خواہش تھی. یہ اسلامی ریکارڈ کے مطابق ہے. کہاں ملتا ہے؟ یہ میرے پاس اسلامی انسائکلوپیڈیا ہے منشی محبوب کا، اردو میں، پڑھیں اس کو. صفحہ 289 پڑھیں، 289، اور صفحہ 691 سے 619 سے لے کر 621 تک پڑھیں. 619 سے 621 تک پڑھیں. آپ کا دودھ اور پانی پانی ہو جائے. محمد نے ختیجہ سے نوکری پہلے کی اس کے پاس، پھر جب شادی ہو گئی تو محمد کے بارے نعرے ہو گئے. غلطی کہاں پہ ہے؟ آسیہ نے کہاں غلطی کی ہے؟ یہ ہسٹوریکل فیکٹ ہے، یہ ہسٹوریکل حقیقت ہے، یہ تواریخی حقیقت ہے، اور وہ بھی اسلام میں سے، اسلامی کتابوں میں سے. اور آپ کے مصنف وہ لکھ رہے ہیں. کہاں غلطی ہے؟ کس کی غلطی ہے؟ آسیہ بی بی نے تاریخی حقائق بتائے ہیں، تاریخی حقیقت بتائی ہے محمد کے بارے میں. کس جوان کو ضرورت نہیں پیسے کی، نوکری کی یا بزنس کی؟ محمد کی ضرورت تھی، وہ پوری ہو گئی. وہ ختیجہ سے پوری ہوئی، صرف ختیجہ سے پوری ہوئی اور کہیں سے نہیں. یہی اس کی ضرورت تھی محمد کی، جو ختیجہ سے پوری ہوئی. اور اسی کو آسیہ بی بی نے کہا کہ محمد نے ختیجہ سے پیسے کی خاطر شادی کی، کہ محمد کو پیسے کی ضرورت تھی. یس اور نو، یس اور نو، ہاں یا نہیں، جواب دیں اس کا.
اور خیال رہے کہ ابو طالب جو محمد کا چچا تھا اس نے محمد کو بولا تھا، جیسے میں نے پہلے کہا، اب محمد پیسے والا ہے صرف ختیجہ کی وجہ سے، اب محمد پیسے والا ہے صرف ختیجہ کی وجہ سے۔ اور یہی آسیہ بی بی نے کہہ رکھا ہے اپنے بیان میں، جب اس کی جھگڑا لڑائی پانی کے کنویں کے اوپر ان دو مسلم عورتوں سے ہوئی، اور جب انہوں نے عورتوں نے کہا کہ ہم پاک ہیں تم ناپاک ہو، اس کو پھر کس وقت میں کلام کروں گا پاک ناپاک کے اوپر، اور ثابت کروں گا کہ کون پاک ہے، کرسچن یا مسلمان، اس کو میں کلام دوں گا۔ تو اب یہاں سے ثابت ہو گیا کہ جو محمد کی ضرورت تھی وہ ختیجہ سے پوری ہوئی، اور ختیجہ نے محمد کی ضرورت پوری کی پیسے کے سلسلے میں۔ شادی تو تھی پیسے کی بات کر رہے ہیں۔ اب یہ ہے کہ وہ کون سی عمر تھی جس میں محمد نے ختیجہ سے شادی کی تھی؟ محمد 25 برس کا تھا جب اس نے شادی کی، ختیجہ کی عمر 40 برس کی تھی۔ عمر وائز یہ بات ثابت ہو گئی کہ 25 سال کی عمر میں یا 24 سال کی عمر جب محمد کو نوکری ملی، محمد پیغمبر نہیں تھا، تو توہین رسالت سرے سے ختم ہو جاتی ہے آسیہ کے ریفرنس سے، رہتی نہیں، کیونکہ محمد پیغمبر نہیں ہے، وہ عام بندہ ہے، عام بندہ ہے، وہ ابھی بھی پیغمبر نہیں اسلام کا۔ کیوں اس کے اوپر الزام لگایا گیا رسالت کا، توہین رسالت کا؟ کیوں اس کے اوپر توہین رسالت کا الزام لگایا گیا، اور اس کو 9 سال تک قید ہوئی، اور پھر اس کو پھانسی کی سزا ملی؟ کیوں یہ لفظ؟ کیوں؟ سارے ویڈیو غور سے دیکھیں اور اس کا انالیسس کریں، تجزیہ کریں۔ اب ایک اور سوال پیدا ہوتا ہے، کس نے محمد کی توہین کی؟ یہ سوال ہے اگلا۔ کیا کوئی اسلام میں عورت ہے جس نے توہین کی محمد کی؟ کیا کوئی شخصیت ہے نسوانی جس نے محمد کی توہین کی؟ جب آپ وہ سنیں گے تو آپ کہیں گے کہ آسیہ تو پاس کو بھی نہیں ان عورتوں کی جنہوں نے توہین کی ہے۔ نوٹ کر لیں امام صاحبان، نوٹ کر لیں، پہلی عورت جس نے محمد کی جی بھر کے توہین کی، محمد کی، نہ رسالت کی، رسالت کی نہیں، محمد کی، وہ ہے اس کی اپنی ماں آمنہ، اس کی اپنی ماں، محمد کی اپنی ماں آمنہ، جس نے پیدائش کے بعد ہی اپنا گناہ چھپانے کی خاطر محمد کو نوکر کے حوالے کر دیا حلیمہ کے۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ محمد کو اس نے دفع کر دیا اپنے پاس سے، اپنا گناہ چھپانے کے لیے، کہ میرا نہ پتہ لگ جائے کہ میں نے کس سے ہم بستری کی ہے، یا کون اس کا باپ ہے، جو بعد میں محمد نے بتایا ہوا، اور میں اپنے پرانے ویڈیو میں بتا چکا ہوں۔ یہ بڑی خطرناک بات تھی۔ آمنہ نے محمد کو ریجیکٹ کیا، نظر انداز کیا، پھینک دیا، اس کا اپنے سے علیحدہ کر دیا، جدا کر دیا، اور یہ محمد کی توہین ہے۔ یہ ہے محمد کی توہین، جو اسلامی کتب میں، اسلامی علماء، اسلامی مورخوں نے اور علماء دین نے انہوں نے لکھ ڈالا ہے۔ یہ ہے توہین محمد کی۔ کس نے کی توہین؟ آمنہ نے اس کو اپنے نوکر کے حوالے کر دیا حلیمہ کی۔ دوسری عورت جس نے محمد کی رسالت کی توہین کی ہے، خالی محمد کی نہیں، اس کی رسالت کی توہین کی ہے، یہ پوری ہسٹری میں ایک عورت خصوصی طور پہ جو منظر عام پہ آتی ہے، اور مسلمانوں کو شاید پتہ ہی نہیں ہے۔ آسیہ پاسکو بھی نہیں ہے، اور اس کا نام ہے عائشہ، جو محمد کی پیاری بیوی ہے۔ اس نے کیا کہا؟ اگر آپ بخاری کا 8واں والیوم نکالیں،
63-91 हदीस नंबर पढ़े, अगले सफ़े पे जाएं, वहां पे लिखा है, जिसका इंग्लिश में है मोहम्मद वाज बीविस्ड, उर्दू में क्या है, मोहम्मद चुड़ैलों के नरगे में था। एक और मतलब क्या है, मोहम्मद पर चुड़ैलों का साया था। एक और मतलब क्या है, मोहम्मद जादूज़दा था। ये आयशा ने कहे हैं, आसिया बीबी ने नहीं। इमामों सुनो, अकल के अंधों सुनो, ये आसिया बीबी ने नहीं कहे, ये है तौहीन रसालत। जो आसिया बीबी ने कहा है उसमें मोहम्मद अभी पैगंबर भी नहीं, उसकी उम्र 24 में है, अपना 20 में है। जो हर एक नौजवान की है, वो पैसे की तलाश में है, नौकरी की तलाश में, जो बिजनेस की तलाश में, आसिया ने उसके बारे में बात की है कि उस एज में था जब उसकी शादी हो गई, उसने खतीजा से पैसे के लिए शादी की थी। ये गलत नहीं है, ये गलत नहीं है, ये गलत नहीं है। दूसरा पॉइंट, आयशा ने ये कहा, जो दूसरी तौहीन है, कि अगर कोई कहे कि मोहम्मद ने अल्लाह को देखा है तो वो झूठा है। ये बहुत बड़ा इल्जाम है मोहम्मद के ऊपर, और ये संगीन तौहीन है मोहम्मद की, जो उसकी अपनी बीवी कर रही है। क्या आसिया बीबी ने कुछ ऐसी बात कही जो उसके करीब हो, या आसिया बीबी ने कोई ऐसी बात कही जो आमना ने कही हो? आसिया तो बेचारी दूर दूर का भी वास्ता नहीं इन तौहीनों के लिए जो आमना ने की और आयशा ने की। वाल्यूम 9 हदीस नंबर 73-80, जहां उसने कहा कि अगर को कहे कि मोहम्मद ने अल्लाह को देखा है तो वो झूठा है। आपने हकीकत सुन ली है। इमाम ने रिकॉर्ड की बात की थी, हमने रिकॉर्ड की दिए, आपको हवाले दे दिए। एवरीथिंग इज रिकॉर्डेड, सब कुछ इस्लामी हकायक में रिकॉर्ड है। अब आप एनालिसिस करें, फैसला आप सबके ऊपर है, आप फैसला करें। और अगर आप महसूस करते हैं कि आसिया बीबी बेगुनाह है, बिला वजह उसको कैद में 9 साल तक रखा गया और फांसी की सजा दी गई है, आप आसिया के लिए दुआ करें कि खुदा उसको महफूज कर दे। हम शुक्रगुजार हैं कोर्ट के, जजेस के, जिन्होंने फैसला अपने पास महफूज रखा है। और होपफुली अगर वो मेरी वीडियो को देखेंगे तो अगर उन्होंने सपोजली फर्स्ट के अगर को गलत फैसला किया भी है तो वो हकायक की बिना पे, जो इस्लामी हकायक हैं, अपने फैसले में तरमीम करेंगे और उनको करना चाहिए। और वो लोग जिन्होंने आसिया बीबी के खिलाफ केस दायर किया है, वो इमाम और वो औरतें, वो आसिया बीबी से माफी मांगी। हम ये नहीं कहें कि हम आपको कत्ल कर देंगे, हम ये नहीं कहते कि हम आपको खून कर देंगे आपको, नो, हम आपको माफ करेंगे, लेकिन आपको माफी मांगनी होगी आसिया बीबी से। खुदा आपको बरकत दे, आमीन।